नमस्कार, जय हिंद मैथिली न्यूज़ में आप सबका स्वागत है। आज हम इंटरव्यू कर रहे हैं सुल्तान शाहीन जी से। यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का जो ह्यूमन राइट काउंसिल है, वहाँ सुल्तान जनाब जाते रहे हैं, अपनी और हिंदुस्तान की बात रखते रहे हैं, इस्लाम क्या है लोगों को बताते रहे हैं, इस्लाम को जो आतंकवाद से जोड़ दिया गया है उसके बारे में बोलते रहे हैं और न्यू एज इस्लाम नाम का ऑर्गेनाइजेशन भी चलाते हैं। सबसे पहला सवाल सुल्तान जी से यही है कि न्यू एज इस्लाम की ज़रूरत क्यों पड़ी? हम आज 21वीं सदी में रह रहे हैं और आज के ज़माने में 7वीं सदी के हिसाब से इवेंट्स पे रिस्पॉन्ड करना हमारे लिए सही नहीं है। और फिर हम अपने मजहबी तरीक़े से, रिलीजियस एंगल से किस तरह क्रिएटिवली इंगेज करें आज के ज़माने से, आज के दौर के हालात से, आज के सवालात से, उस पर हम गौर करें बैठ के। और मैं समझता हूँ कि हमें ज़रूरत है कि हम इज्तिहाद करें इस मसले पर। इज्तिहाद जो है वो एक इस्लामी तरीक़ा है क्रिएटिवली रीथिंक करने का, इस्लाम के वेरियस प्रोविज़न्स को नए सिरे से उस पर गौर करने का, इस्लाम के दायरे में ही रह करके, कुरान हदीस के दायरे में ही रह करके, और उस पर फिर से गौर करना कि नए जो हालात आ रहे हैं उनसे हम किस तरह रिस्पॉन्ड करें। क्या हम आज 7वीं सदी के एक रेगिस्तान के एक छोटे से शहर में रह रहे हैं, या आज के 21वीं सदी के हम दुनिया में रह रहे हैं जो एक गांव की तरह बन चुका है, जहां हमारे लिए बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि हम मुस्लिम काफिर, मुस्लिम मुनाफिक, मुस्लिम मुशरिक और इस तरह के बाइनरी थिंकिंग के नतीजे में हम अपने तौर पर हम ज़िंदा रह सकें। हम पॉसिबल ही नहीं रह गया है कि आदमी एक्सक्लूसिविटी के साथ ज़िंदगी गुजार सके। सुल्तान साहब, आपको नहीं लगता कि कुरान का इंटरप्रिटेशन गलत हो रहा है? जिहाद को टेररिज्म से जोड़ दिया गया है। देखिए, जिहाद जो लफ्ज़ है इसका मतलब बेसिकली होता है कि इंसान अपने दिल में जो उसके गलत इविल ख़यालात पैदा होते हैं उनसे लड़ता रहे, और ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। 24 घंटे आदमी को जिहाद करते रहना है। आदमी के दिल में जो जैसे मीननेस का कोई ख्याल आता है, जेलसी किसी से फील होती है, नेगेटिविटी आती है, दुश्मनी के ख्यालात आते हैं किसी से, कुछ भी इस तरह के जो भी इविल ख्यालात आते हैं, जो भी बुरे ख्यालात अपने दिल में पैदा होते हैं, उनसे लड़ने का नाम जिहाद है असल में। अब ये है कि जिहाद कभी कभी जिहाद एफ़र्ट को कहा जाता है, एंडेवर को कहा जाता है, किसी भी कोशिश, किसी भी एफ़र्ट को कहा जाता है। तो कभी कभी एक बार ज़रूरत पड़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को उस ज़माने में कि अपने आप को डिफेंड करें एक आर्मी के ख़िलाफ़ जो आ रही थी मक्का से, तो उसको भी ज़ाहिर जिहाद कहा जाएगा, वो भी एक कोशिश थी। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जिहाद से वापस आने के बाद लोगों से कहा, मुसलमानों से, कि हम जिहाद असगर से जिहाद अकबर की तरफ अब आ रहे हैं। लोगों ने पूछा है क्या मतलब है इसका? उन्होंने कहा कि ये जो लड़ाई झगड़ा वाला जो जिहाद था, ये जिहाद असगर था, छोटा जिहाद था, लेसर जिहाद था ये। अब हम जिहाद अकबर की तरफ आ रहे हैं, ग्रेटर जिहाद की तरफ, जिसका मतलब ये है कि हम अब कंटिन्यूसली हर वक्त हमेशा 24 घंटे हमारा ये काम है कि हम अपने अंदर जो हमारे गलत ख़यालात पैदा होते हैं उनसे हम लड़ें। यही हमारा जिहाद है, और ये जिहाद का असल यही मतलब दिया गया है। अब आज के दौर में आप सही कह रहे हैं कि जिहाद लफ्ज़ जो है उसकी मीनिंग बदल गई है, उसकी मीनिंग बदलने की स्पेसिफ़िक कोशिश भी की गई है, और उसको बदला भी गया है जानबूझ करके भी, पॉलिटिकल यूज़ करने के लिए उसका। और उसकी बड़ी लंबी कहानी है किस तरह से इस्लाम पॉलिटिसाइज़ हुआ, और आप कहेंगे तो मैं आपको डिटेल हिस्टोरिकली भी बताऊंगा। अगर तुम जिहाद में शहीद हुए, लड़ाई में मारे गए, सुसाइड बम्बर बनकर अपनी जान दिए, तो तुम्हें जन्नत नसीब होगा। कुरान में क्या कहीं भी इस तरह की बातें लिखी हुई हैं? नहीं, देखिए, जैसे आजकल सबसे ज़्यादा जो जिहाद के नाम पर जो काम हो रहा है वो सुइसाइड बॉम्बिंग हो रही है, कि एक आदमी एक मस्जिद में जा कर के और नमाज के दौरान अपने आप को मार लेता है, और अपने साथ साथ अपने फेलो नमाजीज़ को मार लेता है, ये सोचते हुए कि हम जन्नत में जाएंगे। तो और ये इस तरह के लोग बेशुमार तादाद में पैदा हो गए हैं जो ये करने को तैयार हैं और जो ये कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारी कम्युनिटी को इस पर बहुत फ़िक्र होनी चाहिए थी कि ये क्या हो रहा है और इसका क्या मतलब है।
اس لیے کسی بھی آدمی کو خودکشی پہ تیار کرنا تو بہت ہی مشکل کام ہے. آپ اس کو کیا دیں گے جو آپ اس سے کہیں گے تم یہ لے لو اور خودکشی کر لو؟ جب وہ خودکشی کر لے گا، جب وہ مر ہی جائے گا، تو وہ کیا کرے گا اس چیز کا جو آپ اس کو دیں گے؟ لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں، دنیا میں کہیں بھی جہاں بھی چاہیں، ایک پوری فوج خودکش بمبروں کی تیار ہو جاتی ہے جو بم مار کے اپنے آپ کو، دوسروں کو مارنے کو تیار ہیں، خودکشی کرنے کو. اور ایسی سچویشن میں، ایک ایسی کمیونٹی کے اندر جہاں سب سے برا ایول خودکشی کو بتایا گیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے ایک آدمی جو کہ لڑائی سے واپس آئے تھے اور غازی تھے، وہ جنت میں جانا تھا ان کو، اور وہ شہید ہو جاتے تھوڑی دیر میں، 2-4 گھنٹے میں. بہت تکلیف میں تھے وہ، بیکاز ہی واز انجرڈ ویری سیریسلی، اور بہت جگہ سے کٹے پھٹے ہوئے تھے اور بہت تکلیف میں تھے وہ، اور ان سے وہ تکلیف برداشت نہیں ہوئی، انہوں نے اپنے آپ کو مار لیا. تو ایک بہت ہی اس کے ایکسٹینویٹنگ سرکمسٹانسز ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی ہے، بہت پین میں ہے، اس زمانے میں کوئی انیستھیزیا، کوئی سرجری، کوئی کچھ علاج نہیں، ہاسپٹل نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور وہ ایک بہت مجبوری کی حالت میں، ایک ایسا آدمی جو اسلام کے خاطر لڑ رہا تھا ابھی 1 گھنٹہ پہلے، اس نے سوئسائڈ کر لیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے فیونرل پریئر میں جانے سے منع کر دیا. ان کا کہ اس کی جگہ جنت نہیں، جہنم ہے. آپ سوچیں، ایسا آدمی جو کہ اسلام کے لیے لڑ کے پریکٹیکلی اس نے جان دیا ہے، اور وہ پین برداشت نہیں کر پایا، تو اس نے اپنے آپ کو مار لیا. تو ایسے آدمی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم اس کے لیے پرے نہیں کریں گے، اور یہ جنتی نہیں ہے، جہنمی ہے یہ آدمی. اب آپ امیجن کیجئے کہ ایسی کمیونٹی میں ایک ایسی سچویشن آ جانا جہاں کہ سوئسائڈ کر کے مرنے کو اور مارنے کو پوری ایک فوج تیار ہو جاتی ہے. دنیا کے جس ملک میں جہاں مسلمان رہتے ہیں، آپ کوشش کریں گے تو بہت آسانی سے آپ کو ایک فوج اس وقت مل جائے گی جو خودکشی کرنے کو تیار ہے. تو ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اب ہماری سوسائٹی کو، ہماری کمیونٹی کو اس کی بہت فکر ہونی چاہیے تھی. مجھے بہت فکر ہے اس بات کی. اب میں سمجھتا ہوں کہ میری پوری کمیونٹی کو، پوری دنیا میں اس کی فکر ہونی چاہیے تھی. وہ فکر مجھے نہیں دکھائی دے رہی ہے. اس بات کی وجہ سے اور بھی زیادہ مجھے فکر ہے. امریکہ ہو یا یوروپیہ دیش ہو یا مڈل ایسٹ ہو یا ہندوستان جیسا دیش ہو، آپ کو نہیں لگتا کہ اسلام سے لوگ ڈرنے لگے ہیں، اسلام کو آتنک سے جوڑ کر دیکھنے لگے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو اس کے لیے ذمہ دار کون ہے اور فکر کسے ہونی چاہیے؟ نہیں، بنیادی طور پر اسلام کے فالوورز کی ذمہ داری کیا ہے، بلکہ ان کی اپنی پرابلم ہے، ان کا اپنا مسئلہ ہے. ان کو خود اپنے اندر بیٹھ کے سوچنا چاہیے تھا کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے. آفٹر آل ہماری کمیونٹی سے لوگ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس پر بہت طرح کے اثرات ہوتے ہیں. کوئی بھی واقعہ جو ہوتا ہے وہ کوئی سمپل نہیں ہوتا ہے. ہیومن بینگ سے ریلیٹڈ کوئی بھی واقعہ سمپل نہیں، کمپلیکس ہے. اس میں کئی فیکٹرز ہوتی ہیں. اب جیو پالیٹکس بھی اس میں انوالو ہے، سوشیو پولیٹیکل کنڈیشنز بھی اس میں انوالو ہیں، اکنامک کنڈیشنز بھی اس میں انوالو ہیں، سائیکولوجیکل بھی ہیں. بہت سارے لوگ جو سوئسائڈ بامبرز ہیں، ان کی پاسٹ ہسٹری آپ دیکھیں گے تو وہ کرمنلز بھی ہیں، ڈرگ ایڈکٹس بھی ہیں، کئی طرح کی چیزیں اس میں انوالو ہیں. لیکن الٹیمیٹلی لاسٹ پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ انلیس وہ آدمی کنونس ہو 100%، مور دین 100%، کہ یہ کرنے سے ہم جنت جائیں گے، تب تک وہ یہ کام نہیں کرے گا. تو یہ کس طرح کا مذہب ہے ہمارا؟ اس کی کیا انٹرپریٹیشن نکال لی ہے لوگوں نے کہ وہ یہ کنونس کر دیتا ہے کچھ لوگوں کو، اور کچھ بہت انٹیلیجنٹ لوگوں کو، ڈاکٹرز کو، انجینئرز کو، اس طرح کے لوگ جو پڑھے لکھے تعلیم یافتہ لوگ ہیں، بہت اچھی پوسٹ پر ہیں، اچھے گھر میں ہیں، گھر میں بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے اور چلے جاتے ہیں اور اسلامک اسٹیٹ جوائن کر لیتے ہیں. پوری دنیا سے 1 سال کے اندر میں 30,000 اس طرح کے لوگ وہاں اسلامک اسٹیٹ میں پہنچ گئے. اور یورپ سے، امریکہ سے، جو بڑی اچھی اچھی جگہوں پہ تھے، جہاں وہ چاہے انمپلائڈ بھی فرض کیے رہے ہوں، تب بھی ان کو وہاں انمپلائمنٹ بینیفٹس ملتا ہوگا. ان کی زندگی کوئی وہ بھوکے نہیں مر رہے تھے. اور ان میں سے کچھ جو ہیں بہت اچھی ویل پوسٹڈ اور بہت کچھ اچھی جگہوں پہ بھی تھے. تو آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیا انٹرپریٹیشن؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کے لیے سب سے زیادہ یہ لمحے فکریہ ہے. دوسری بات میں سمجھتا ہوں کہ دوسروں کو بلیم کرنا کوئی فائدہ نہیں دیتا ہے. اور یہ ٹھیک ہے، ہمیں سیٹسفیکشن چاہے اس بات سے مل جائے کہ ہم ہر چیز میں کہتے ہیں امریکہ نے یہ کیا ہے، اسرائیل نے یہ کیا ہے، ہندو یہ کر رہے ہیں اور فلانے کرسچنز یہ کر رہے ہیں، جو یہ کر رہے ہیں، جو بھی ہم کر لیں اور کہہ دیں اور ہم اپنے سیٹسفائیڈ ہو جائیں کہ یہ سب ٹھیک ہے ہمارا. یہ دوسرے لوگوں کا پرہار ہے ہمارے اوپر، ان کی سازش ہے ان کی.
لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان باتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اور اصل مسئلہ جب تک ہم اپنے اندر جا کر کے نہیں سوچیں گے کہ ہمارے اندر کیا کمی ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارا یہ مذہب ہے تو ہماری ذمہ داری ہے، ظاہر ہے۔ ہمارے مذہب کو اگر کوئی مس یوز کر رہا ہے، اگر وہ ٹرمپ بھی مس یوز کر رہا ہو اور بھی کوئی مس یوز کر رہا ہے، تب بھی ہمیں سوچنے کی بات ہے کہ ہمارے مذہب کو کیوں مس یوز کر رہا ہے کوئی آدمی، کیسے مس یوز کر پا رہا ہے، کیوں کر پا رہا ہے، وجہ کیا ہے اس کی، اس کے اندر کیا ہوا ہے۔